नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम, उसकी तौफ़ीक़ और उसके एहसान और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाले पाक के सदक़े से हम दर्स हदीस की एक और नशिस्त में हाज़िर हैं। और आज हम इमाम बुखारी की किताब अल अदबुल मुफ़रद से सिला रहमी के हवाले से एक और हदीस पेश करेंगे। एक चीज़ आप जहन में रखें कि इंसान को दो चीज़ों की बड़ी ख्वाहिश होती है। एक तो इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि उसको लंबी उम्र मिले, वो ज़्यादा जिए और ज़्यादा वक्त जो है दुनिया के अंदर गुजारे। कोई भी शख्स जो है मरना पसंद नहीं करता, हत्ता कि कोई शख्स बड़ी उम्र का भी हो जाए तब भी जो है वो ज़िंदगी से प्यार करता है, ज़िंदगी से मोहब्बत करता है। और कोई भी शख्स जो है इवन कमज़ोर हो, ज़ईफ़ हो, बीमार हो, लेकिन फिर भी जो है वो ज़िंदगी की उम्मीद रखता है और वो जीना चाहता है। इसी तरीक़े से दूसरी सबसे बड़ी ख्वाहिश जो इंसान की होती है वो ये कि इंसान के पास पैसा हो, माल व दौलत हो, जिसके साथ उसकी ज़िंदगी आसानी के साथ गुज़रे, सहूलत के साथ गुज़रे और ज़िंदगी की हर नेमत उसे मैसर हो। तो ये दो चीज़ें, उम्र का ज़्यादा होना और रिज़्क़ का ज़्यादा होना, इन दोनों चीज़ों की ख्वाहिश इंसान को बहुत ज़्यादा होती है। अब सवाल ये है कि उम्र और रिज़्क़ जो है ये दो ऐसी चीज़ें हैं कि जब इंसान माँ के पेट में होता है, रहम मादर में होता है, तो उस वक्त उसकी उम्र और उसका जो रिज़्क़ है वो लिख दिया जाता है। तो अब फिर उम्र में जो है किस तरीक़े से इजाफ़ा हो और रिज़्क़ में किस तरीक़े से इजाफ़ा हो, इसका ज़िक्र हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस मुबारका में किया है जो आज हम इस नशिस्त में बयान करेंगे। यह हदीस हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है और इमाम बुखारी ने इसके लिए बाब जो बांधा है उसका उन्वान है बाबो सिलति रहिम तज़ीदु फ़िल उम्री, के सिला रहमी से उम्र का बढ़ना, ये बाब है। और इस बाब के तहत इमाम बुखारी दो हदीसें लेकर आए हैं। आज हम उन दोनों हदीसों का ज़िक्र करेंगे। पहली हदीस हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है और दूसरी हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। और सिर्फ़ एक लफ्ज़ का जो है फ़र्क है, बाकी सारी हदीस वही है, यानी कि बाकी सारा मतन एक जैसा है, सिर्फ़ एक लफ्ज़ का जो है फ़र्क है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन अहब्बा। अब यहाँ पर लफ्ज़ मन अहब्बा के हैं और जो रिवायत हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से है उसमें है मन सर्रहु, कि जिसको ये चीज़ पसंद है। मन अहब्बा जो इस बात को पसंद करता है, जो इस बात से मोहब्बत करता है, मन सर्रहु जो इस बात को पसंद करता है। तकरीबन दोनों का माना जो है वो एक जैसा ही है। अन यबसुता लहू फ़ी रिज़्क़िही, यानी जो शख्स इस बात को पसंद करता है कि उसके रिज़्क़ के अंदर इजाफ़ा कर दिया जाए। व अन युनसा लहू फ़ी असरिही, और उसकी उम्र में इजाफ़ा हो तो वो क्या करे, फल यसिल रहिमहू, उसको चाहिए कि वो सिला रहमी करे। अब यहाँ पर जो है एक सवाल जहन के अंदर पैदा होता है, जिस तरह मैंने बिगिनिंग के अंदर ये बात कही कि जब अल्लाह ताला ने रहम मादर के अंदर उम्र और रिज़्क़ को जो है वो लिख दिया है, तो फिर ये इजाफ़ा जो है किस तरीक़े से मुमकिन है। उम्र का भी तयन है कि अल्लाह ताला ने अपने इल्म से तकदीर के अंदर जो इंसान की उम्र होगी उसके बारे में भी लिख दिया है, जितना रिज़्क़ उसे दिया जाएगा वो भी अल्लाह ताला ने लिख दिया है। तो उसमें जो है इजाफ़ा किस तरीक़े से जो है होगा। तो इस चीज़ को जहन में रखें कि इंसान की जो उम्र है उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने असबाब के साथ मुअल्लक़ कर दिया है। असल उम्र है कितनी होगी वो तो अल्लाह के इल्म में है, लेकिन अल्लाह ने इंसान की उम्र को असबाब के साथ मुअल्लक़ कर दिया है कि अगर इंसान सिला रहमी करेगा तो उसकी ये उम्र होगी, और अगर सिला रहमी नहीं करेगा तो उसकी ये उम्र होगी। तो ये उम्र का इतना या इतना होना ये असबाब के साथ मुअल्लक़ है। तकदीर का हरगिज़ ये माना नहीं है कि हम असबाब को तर्क कर दें। जिस तरह से कोई शख्स बीमार होता है तो वो इस सोच के साथ जो है घर में नहीं बैठा रहता
کہ میرے مقدر کے اندر جتنی میری عمر ہے وہ تو مجھے ملنی ہی ملنی ہے، تو میں ڈاکٹر کے پاس کیوں جاؤں، میں علاج معالجہ کیوں کرواؤں، میں دوائی کیوں استعمال کروں؟ کوئی شخص یہ نہیں سوچتا۔ جب بھی کوئی بیمار ہوتا ہے تو وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، اس کو دکھاتا ہے، مرض کی تشخیص کی جاتی ہے، دوائی دی جاتی ہے، انسان وہ دوائی استعمال کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو شفا عطا فرما دیتا ہے۔ تو ہم جو ہے اس طرح اگر سوچنے لگیں کہ بھئی تقدیر کے اندر میری جتنی عمر ہے وہ تو مجھے ملنی ہی ملنی ہے، میں بیمار ہوں تو کیا ہوا، میں گھر بیٹھا رہوں خود بخود ٹھیک ہو جاؤں گا، میں پیسے دوائی کے اوپر، ڈاکٹر کی فیس کے اوپر کیوں ضائع کروں؟ تو یہ مناسب نہیں ہے۔ تو تقدیر کا جو سہارا لے کر اسباب سے روگردانی نہیں کرنی چاہیے۔ جس طرح سے جو ہے یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ یہ شخص جو ہے سعید ہوگا یا شقی ہوگا، یہ بھی ماں کے پیٹ کے اندر لکھ دیا جاتا ہے۔ تو صحابہ کرام نے ایک مرتبہ پوچھا، یا رسول اللہ، جب یہ بات ماں کے پیٹ میں ہی لکھ دی جاتی ہے کہ یہ بچہ جو ہے وہ سعید ہوگا یا شقی ہوگا، نیک بخت ہوگا یا بدبخت ہوگا، تو پھر ہمیں عمل کی جو ہے کیا ضرورت ہے؟ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اعملوا فکل میسر لما خلق له فمن کان له من اہل السعادۃ فسیسر لعمل اہل السعادۃ ومن کان من اہل الشقاوۃ فسیسر لعمل اہل الشقاوۃ۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم عمل کرتے رہو، عمل کا دامن نہ چھوڑو، اور ہر ایک کو اس کی قسمت کے مطابق عمل کی توفیق ہوگی۔ تو جو اہل سعادت میں سے ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو نیک اور اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے گا، جو اہل شقاوہ میں سے ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو برے عمل کی توفیق عطا فرمائے گا۔ تو عمل کرنے سے جو ہے انسان کو قدم پیچھے نہیں ہٹانے چاہیے، عمل کرتے رہنا چاہیے۔ تو عمر اور رزق جو ہے اس کے دو طرح سے یعنی کہ معنی بیان کیے گئے ہیں کہ حقیقی طور پر بھی عمر بڑھ جاتی ہے اور مال کے اندر اضافہ ہو جاتا ہے اگر انسان صلہ رحمی کرے، انسان لوگوں کے ساتھ جو ہے اچھا سلوک کرے اور زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات دے، تو اس سے انسان کی عمر میں اور اس کے مال میں حقیقی طور پر اضافہ ہو جاتا ہے۔ اور دوسرا معنی اس کا یہ کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں اور اس کے رزق کے اندر برکت رکھ دیتا ہے۔ برکت کا معنی یہ ہے کہ انسان کی عمر تو اتنی ہی رہتی ہے، لیکن اس عمر کے اندر اس سے اتنے کام ہو جاتے ہیں جو کام شاید کوئی بندہ اگر 100 سال زندہ رہے یا 200 سال زندہ رہے تو وہ 200 سال میں اتنے کام نہیں کر سکتا جتنے کام وہ چھوٹی عمر کے اندر کر گزرتا ہے۔ یہ عمر کے اندر برکت ہے۔ اور اسی طریقے سے تھوڑا مال ہو لیکن اس سے آپ کی ضروریات جو ہے اللہ تعالیٰ آسان طریقے سے پوری کروا دیتا ہے، یہ رزق کے اندر برکت ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ بہت سارے علماء ایسے ہیں، شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری ادام اللہ فیودہم، کہ 70 سال ان کی عمر ہے لیکن ہزاروں کتابیں، ہزاروں خطابات، اور پوری دنیا کے اندر انہوں نے سینٹرز جو ہے وہ قائم کیے اور 70-80 ملکوں کے اندر نیٹ ورک قائم ہوا ہے۔ تو 70 سال کے اندر عام لوگوں کو دیکھیں وہ کتنے کام کر لیتے ہیں، بمشکل اپنی فیملی کا ہی ذمہ داری نبھاتے ہیں اور ادا کرتے ہیں، لیکن انہوں نے ان 70 سالوں کے اندر پوری دنیا کے اندر انقلاب برپا کر دیا ہے، اور جو ہے اسلام کا پھریرا 400 لہرا رہا ہے، اور دین کی خدمت گزاری ان کے ذریعے سے جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ علماء پیدا ہو رہے ہیں، مدارس قائم کیے جا رہے ہیں، اسکولز کالجز جو ہے بنائے جا رہے ہیں، یونیورسٹیز بنائی جا رہی ہیں۔ تو ایک شخص کا آپ کام دیکھیں تو یہ ان کی عمر میں اللہ رب العزت نے وہ برکت رکھ دی ہے کہ تھوڑی عمر کے اندر انہوں نے اتنے زیادہ کام کر لیے۔ تو اللہ تعالیٰ حقیقی طور پر بھی عمر میں اضافہ فرما دیتا ہے اور رزق میں اضافہ فرما دیتا ہے، اور بعض اوقات اللہ تعالیٰ عمر میں اور رزق کے اندر برکت رکھ دیتا ہے کہ تھوڑی عمر میں آپ زیادہ کام کر لیتے ہیں اور تھوڑے رزق سے اللہ تعالیٰ آپ کا گزارا کروا دیتا ہے اور اچھے طریقے سے گزارا کروا دیتا ہے۔ بہت سارے لوگ زیادہ کماتے ہیں لیکن شکوہ و شکایت کرتے رہتے ہیں کہ بچتا کچھ نہیں ہے، گزارا نہیں ہوتا، لیکن بہت سارے لوگ ہوتے ہیں ان سے کم کماتے ہیں لیکن وہ بڑے آسان طریقے سے اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں اور کوئی ان کو جو پریشانی نہیں ہوتی، کوئی شکوہ شکایت نہیں ہوتا۔ بات ہم اس پوائنٹ کے اوپر جو ہے اپنی گفتگو کا اختتام کریں گے کہ صلہ رحمی اور صدقہ و خیرات کرنا یہ ایسے عمل ہیں کہ جن سے اللہ تعالیٰ انسان کی عمر میں بھی اضافہ فرماتا ہے،
اور اس کے رزق میں بھی اضافہ فرماتا ہے۔ تو جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو زیادہ عمر دے، لمبی عمر دے اور اس کے رزق میں اضافہ فرمائے، تو اس کو چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرے، اور اس طریقے سے جو ہے انسان کی عزت اور وقار میں بھی اضافہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اس کی عمر اور رزق میں بھی خیر و برکت اور اضافہ فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین اسلام کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔